So we are going to discuss Rape of the Lock by Alexander Pope. As yesterday we have discussed only our writer of this poem, but today we are going to discuss the Rape of the Lock. So after listening that word, Rape of the Lock, first thing which will come in your mind that the rape, what is rape? Basically it is not that rape which is being used in our society typically. That is not rape. So first of all we'll start with the significance of the title. What is the significance of this title? The Rape of the Lock. So बच्चे the Rape of the Lock जो basically इसमें चीज़ इस्तेमाल की गई है, ये एक शहज़ादी है जिनका नाम बेलिंडा है, उसके ऊपर ये नज़म लिखी गई है। और इस नज़म को लिखने में, रेप ऑफ द लॉक को लिखने में अलेक्जेंडर पोप का बड़ा किरदार है और इनके दोस्तों का भी बहुत हद तक इसमें किरदार है। उन्होंने बहुत सारी मदद की इस नज़म को लिखने में, और ये नज़म 5 कैंटोज़ में लिखी गई है। हम आज 5 के 5 कैंटोज़ इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। सो रेप ऑफ द लॉक बेसिकली ये रेप ऑफ द लॉक है, ये ख़वातीन की जो खूबसूरत लिटें होती हैं उनके कट जाने को जो है अलेक्जेंडर पॉप ने क्या बताया, द रेप ऑफ द लॉक। ये वो रेप नहीं है विच इज़ बीइंग यूज्ड इन टुडेज़ एरा, दैट इज़ बेसिकली ओल्ड इंग्लिश एंड इट इज़ बीइंग यूज्ड बाय अलेक्जेंडर पोप इन द सेंस ऑफ दैट ब्यूटीफुल लॉक ऑफ वुमेन, ब्यूटीफुल हेयर्स। सो इसके अंदर कैंटो 1 हम पहले डिस्कस करेंगे, तो कुछ कैरेक्टर्स इसमें हैं वो भी डिस्कस करेंगे। इसमें सबसे पहला कैरेक्टर है बेलिंडा, और वो इस थ्रू आउट इस पोइम में आप क्या कह सकते हैं, हीरोइन भी कह सकते हैं इसको, मेन कैरेक्टर के तौर पे भी कह सकते हैं, मेजर कैरेक्टर के तौर पे भी इसको यूज़ किया गया है। बेलिंडा इज़ देयर, और ये वही खातून हैं जिनकी लिटें कटेंगी। और बेलिंडा के बारे में बताया जाता है कि वेरी ब्यूटीफुल वन, इनकी आँखों के बारे में बताया जाता है कि इतनी खूबसूरत आँखें थी कि दैट लाइक अ डायमंड वन, और इनकी जो लिटें थी वो इतनी खूबसूरत थी कि वो कोई भी उसके ऊपर फ़िदा हो सकता था। बेलिंडा इज़ देयर। उनके बाद हैं एरियल। एरियल इज़ बेसिकली अ स्पिरिट, गार्डियन स्पिरिट। ये बेसिकली एक स्पिरिट के तौर पे दिखाया गया है जो हर वक्त जो है उसके आसपास रहता है और उसको प्रोटेक्ट करने की कोशिश करता है। और इसी के साथ साथ जो है एक और चीज़ दिखाई गई है, वो दिखाया गया है लैप डॉग। ये बेलिंडा का लैप डॉग है और इनका नाम है शॉक, जिनको बेलिंडा अपने पास रखती हैं। और इस पहले जो हमारा पहला कैंटो है वो कुछ इस तरह से स्टार्ट होता है कि, और इसी के साथ साथ एक और कैरेक्टर पहले कैंटो में डिस्कस होता है जिनका नाम है बेटी। बेटी इज़ अ मेड ऑफ बेलिंडा, उनके घर के काम काज करने के लिए। और स्पेसिफ़िकली बेटी जो है घर के काम काज के अलावा वो स्पेसिफ़िकली फ़िक्स हैं इस काम के ऊपर कि उन्होंने बेलिंडा को किस तरह सजने संवरने में मदद करनी है। दैट इज़ द टास्क ऑफ बेटी। बेलिंडा कैंटो 1 में दिखाया गया कि बेलिंडा आराम कर रही हैं, सो रही हैं, और एरियल जो हैं वो उनको सोते वक्त ही बता रहे हैं। और एरियल बेसिकली इस थ्रू आउट 5 कैंटोज इस नज़म में जो है वो बताए गए हैं एज ए गार्डियन स्पिरिट, और उन्होंने क्या करना है, उसको प्रोटेक्ट करना है फ्रॉम द मेल। एरियल कहते हैं कि दैट यू हैव टू प्रोटेक्ट योर वर्जिनिटी एंड यू आर नॉट गोइंग टू डू सम सॉर्ट ऑफ सेक्स विद द मेल एंड यू हैव टू अवॉइड योर सेल्फ फ्राम मेल स्पेसिफिकली। और वो उनको बार बार जो है इस चीज़ से दूर करते हैं कि दैट यू आर नॉट गोइंग टू बी इन्वॉल्व विद मेल स्पेसिफिकली बिकॉज शी इज़ वेरी मच प्रिटी एंड एनी वन कैन बी देयर विद द लव। सो एरियल का जो कैरेक्टर है वो इस तरह का कैरेक्टर है, वो उसको सोते हुए बता रहा है कि दैट यू शुड बी वेरी कॉन्शियस वन एंड यू शुड बी वेरी अलार्मिंग वन फ्रॉम द मेल। और इसी के साथ साथ बताया गया कि जैसे ही बेलिंडा उठती हैं तो उनके पास बहुत सारे ख़त आए पड़े होते हैं, बहुत सारी चिट्ठियाँ होती हैं जिनको वो पढ़ती हैं। और इन्हीं ख़तों और चिट्ठियों के पढ़ने के साथ साथ उनको लैप डॉग भी उनके पास होता है, और वो उनसे भी जो है कुछ चीज़ों के लिए उनको इस्तेमाल किया जाता है। और उसी के साथ साथ बताया गया है कि बेटी जो हैं वो बड़े खूबसूरत किस्म के कंगे हैं। कंगे किस तरह के हैं, हाथी के दांतों के बने हुए कंगे हैं, और बहुत खूबसूरत किस्म के उसके बालों में पोनियाँ लगाई जा रही हैं, और बहुत अतर जो परफ्यूम टाइप है वो बड़ा खूबसूरत और बड़ा फ्रेगरेंस वाला बेटी उनको लगा के तैयार करती हैं।
दैट इज़ द कैंटो 1, और इसी के साथ हमारा कैंटो 1 जो है वो इख्तिताम को पहुंचता है। एंड द सेकेंड कैंटो जब स्टार्ट होता है तो इसमें कुछ कैरेक्टर्स सेम रहते हैं, लेकिन कुछ कैरेक्टर्स का इजाफा होता है, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। और सेकेंड कैंटो में बताया जाता है बच्चे कि बेलिंडा, एरियल, शॉक, लैपडॉग एंड द वन न्यू कैरेक्टर इज़ देयर, द बैरन। मेल कैरेक्टर, मेजर कैरेक्टर, ये वो बंदा है जिसने उस खूबसूरत लड़की के बालों की लिटों को काटना है। आप इसको विलन भी कह सकते हैं, हीरो भी कह सकते हैं। मेल कैरेक्टर मेन कैरेक्टर है, जैसा कि बेलिंडा फीमेल कैरेक्टर में बड़ी कैरेक्टर है, मेल में द बैरन, BARON, बैरन, ये जो है इनको इसमें इस्तेमाल किया गया है। अब इसमें बताया जाता है कि ये लोग कहीं सफ़र कर रहे हैं, बोट पे जा रहे हैं, बोट में और भी बहुत सारे लोग हैं, लेकिन जो मेजर कैरेक्टर बताए गए हैं वो 3-4 बताए गए हैं। और अहवाल कुछ यूँ बताया जाता है कि जब ये सफ़र कर रहे हैं तो सफ़र करते हुए दौरान बेलिंडा की जो आंखें हैं ऐसे चमक रही हैं जैसे कोई मोती हो, सितारे हों, सूरज की तरह गोल्डन आइज़ हैं, और उसी के साथ साथ उनकी जो लिटें हैं वो उनकी खूबसूरती में मज़ीद इजाफा कर रही हैं। बेसिकली इसके अंदर जहाँ पे हम कैरेक्टर्स डिस्कस करेंगे, इसके अंदर फ़ीमेल ब्यूटी की भी बात की गई है, और फ़ीमेल ब्यूटी को किस तरह हमारा मुआशरा गलत मतलब में लेता है और किस तरह फ़ीमेल ब्यूटी का गलत मतलब उठाया जाता है, ये भी आज हम इसमें डिस्कस करेंगे। एनी हाउ, अब इसी दौरान जैसे कि मैंने पहले आपको बताया, गार्डियन स्पिरिट इज़ देयर, एरियल इज़ देयर, एंड ही इज़ कंटिन्यूसली अलार्मिंग बेलिंडा दैट, और एक इसमें एक ऐसी चीज़ है जैसे आप कह सकते हैं ना कि भूत परियां जब कुछ गलत होने वाला हो तो कुछ अलार्मिंग सा पहले होना शुरू हो जाता है। दैट इज़ सम सॉर्ट ऑफ द थिंग कि वो पहले से अलार्म करता है बेलिंडा को कि अब आपने चौंक जाना है। बेसिकली गार्डियन स्पिरिट वो है कि वो नज़र नहीं आता उसको, लेकिन वो उसकी मदद के लिए हर वक्त उसके साथ सराउंडिंग्स में रहता है। और इसी के साथ साथ इसमें हमने ये देखना है कि जो गार्डियन स्पिरिट हैं वो 4 और स्पिरिट्स की ड्यूटी लगाते हैं। वो कौन कौन से हैं? जेफ्रेटा, ब्रिलेंटे, मोमेंटिला एंड क्रिस्पिस्पा। ये 4 ऐसे कैरेक्टर्स हैं जिनको उन्होंने बेसिकली एक को कहा हुआ है कि आपने बालों की हिफाजत करनी है, एक को कहा हुआ है आपने जो उसने रिंग पहनी हुई है उसकी हिफाजत करनी है, एक को कहा हुआ है आपने ईयर रिंग्स की हिफाजत करनी है, एक को कहा हुआ है आपने उसके जो उसने हार पहना हुआ है उसकी हिफाजत करनी है। मीन हर एक को एक एक चीज़ पे उसने मामूर किया हुआ है कि दैट यू हैव टू प्रोटेक्ट दैट पर्टिकुलर वुमेन, और ख़ुद वो कहता है कि आई हैव टू प्रोटेक्ट दैट ब्यूटीफुल लॉक, जो उसकी लॉक है वो। और इसी असना में सारे जब वो बैठे होते हैं, सफ़र कर रहे होते हैं, तो बैरन की जो है नज़र पड़ती है किसके ऊपर? उस खूबसूरत लड़की पर नज़र पड़ते ही साथ ही उसकी नज़र जब उन लिटों पे पड़ती है तो अब इसके साथ जहाँ पे हमने फ़ीमेल ब्यूटी की बात करनी है वहाँ पे हमने मेल की जो है अट्रैक्शन टुवर्ड्स वुमेन उसकी भी बात करनी है। दैट वी आर नॉट गोइंग टू डिस्कस सम सॉर्ट ऑफ यू कैन से समरी, नॉट बेसिकली आई एम गोइंग टू समराइज द लेक्चर विद इन ईच एंड एवरीथिंग विद द टॉपिक। सो उसमें बच्चे ये है कि आप देखें मेल की जो फर्स्ट अट्रैक्शन है टुवर्ड्स फीमेल है, दैट इज़ जस्ट फॉर द सेक ऑफ ब्यूटी, and the second one is lust, not more than that. And this thing is happening from very early, not in this age. आजकल हम कहते हैं ज़माना ख़राब हो गया जी, हालात बड़े पैड़े ने, बट दिस इज़ नॉट लाइक थिंग। ये सारी चीज़ें पहले भी थी। हिस्ट्री रिवील्स समथिंग लाइक दैट एंड हिस्ट्री इज़ गोइंग टू रिपीट हिमसेल्फ। एनी हाउ, अब जो बैरन है वो उनको देखते हैं और वो दिल ही दिल में बेसिकली ये क्रिश्चियनिटी के ऊपर भी इनकी बात होती है। इनका मज़हब क्योंकि इस्लाम के साथ इनका कोई ताल्लुक़ नहीं है, तो इनके अपने गॉड होते हैं, इनके हर किस्म के गॉड होते हैं, इनके ब्यूटी के भी गॉड होते हैं, इनके पानी के अलहदा खुदा हैं, देवतियाँ हैं, देवता हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के इनके सर्कमस्टांसिस हैं। वो उसी बोट में बैठे हुए जनाब वो विश करता है फ्राम द गॉड ऑफ लव। किससे? फ्राम द गॉड ऑफ लव से वो विश करता है कि जैसे कि हमारे यहाँ टिपिकल टाइप की मन्नत मांगी जाती है कि दैट कहना तो नहीं चाहिए बट एनी हाउ दैट एग्जिस्ट इन आवर दिस टिपिकल सोसाइटी। अल्लाह ताला पुत्र दे सी तो मैं फिलाने दरबार ते वन के मन्नत मने। सो दैट इज़ दिस इज़ सम सॉर्ट ऑफ यू कैन से मन्नत, बट दिस इज़ नॉट द कंसेप्ट ऑफ मन्नत इन एज वेल एज इन इस्लाम एंड एज वेल एज इन द लिटरेचर। वो कहता है कि दैट आई हैव, वो प्रे करता है कि मैं कुछ टिपिकल करूँगा कि मुझे ये लिटें चाहिए। अब ये देखें दैट इज़ सम सॉर्ट ऑफ वेरी आयरॉनिकल कि यार जस्ट यू हैव सीन द ब्यूटीफुल गर्ल एंड यू आर सेइंग दैट यू हैव टू कट द लॉक। व्हाट इज़ द लॉजिक
behind that. This is out of understanding. Anyhow, this is the interest of writer کہ اس نے کہا کہ جی اس نے اپنے خدا سے منت مانگی کہ اور خدا کون ہے ان کا گاڈ آف لو, انہیں کہا کہ جی یہ مجھے مل جائے تو میں ٹپیکل ایک انہوں نے منت مانگی ہے کہ دیٹ آئی ول کمپلیٹ دیٹ ون. اینی ہاؤ اسی اسنا میں جو ہیں ایریل کو ان ساری باتوں کا, کیونکہ دیٹ از گارڈین اسپرٹ, تو ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ دیٹ پارٹیکولر مین از گوئنگ ٹو کٹ دیٹ لٹ. اینی ہاؤ اسی کے ساتھ جو ہے ہمارا کینٹو 2 جو ہے وہ اختتام کو پہنچتا ہے اور کینٹو 3 سٹارٹ ہوتا ہے. اب کینٹو 3 میں اب یہاں پہ جہاں پہ فیمیل کی بیوٹی کی بات کی گئی ہے وہاں پہ میں یہ بیسیکلی آپ کے ساتھ ان ڈیٹیل اس لیے ڈسکس کر رہا ہوں کیونکہ ہمارے پاس اب ٹائم کم ہے, ہمارے مڈ ایگزام آنے والے ہیں, تو ہم ایک ٹاپک کو روز روز ڈسکس نہیں کر سکتے. اسی کے اندر ہم اسی لیکچر کے اندر اس کو سمرائز اور کنکلوژن کی طرف لے کے جائیں گے. اس کے اندر ایک اور کریکٹر ڈالا گیا ہے, دیٹ از نیم از کلیرسا, فیمیل کریکٹر ہے, اور جہاں پہ فیمیل کی بیوٹی کی تعریف کر رہا ہے وہیں پہ فیمیل کا آپس میں جیلسی کا کردار بھی دکھا رہا ہے. کلیرسا از دا نیم آف اے فیمیل وچ از بینگ انٹروڈیوسڈ ان کینٹو 3. اور کلیرسا جو ہے وہ بیسیکلی یہاں پہ انہوں نے انٹروڈیوس کروائی ہے, اور کلیرسا اس کو جب ملتی ہیں اور وہ اس کو بتاتی ہیں کہ دیٹ اور وہ اس کو ایک خوبصورت, اب یہ دیکھیے گا کہ ادھر بھی فیمیل ہے اور ادھر بھی فیمیل ہے, بٹ آن دا ادر ہینڈ ایک میل ہے جو اس کے بالوں کی لٹ کو کاٹنا چاہتا ہے. اب یہاں پہ دیکھیے گا کہ جہاں پہ ہم کہتے ہیں کہ فیمیل سے جو ہے میل جو ہے وہ جیلس ہے, اس کو کہیں نہیں آنے دیتا, جانے نہیں دیتا, بٹ آن دا ادر ہینڈ فیمیل ہی کیا کر رہی ہے, اس کو انسسٹ کر رہی ہے کہ دیٹ یو ہیو ٹو کٹ دیٹ سارٹ آف لٹ. وائی؟ Basically that is my question on your end. I'll discuss tomorrow from you کہ why she is saying that you have to cut. اور پھر وہ کیا کرتی ہے کلیرسا, ایک خوبصورت سی کینچی بھی ساتھ دیتی ہے کہ چل پتر جا کے لٹاں کٹ گیا ہے. This is the question, my question on your end and you have to answer tomorrow. So anyhow Canto 3 start ہوتا ہے تو ان کو بتایا جاتا ہے, دکھایا جاتا ہے کہ وہ ایک کلب میں بیٹھے ہیں اور کلب میں بیٹھ کے وہ کیا کر رہے ہیں, یہ کیا کہتے ہیں اس کو, مختلف قسم کے کارڈز کھیل رہے ہیں جسے آپ اپنی زبان میں عام میں تاش ٹائپ اس طرح کے وہ کارڈز کھیل رہے ہیں. اور کارڈ جب کھیلتے ہیں تو اسی اسنا میں جب وہ کارڈ کھیل رہے ہوتے ہیں تو دوبارہ اس کی نظر پڑتی ہے بیرن کی بیلنڈا پہ, اور وہ کہتے ہیں میں نے تو اس کی لٹیں کاٹنی تھی, میرے پاس تو کینچی ہے, میں کیسے بھول گیا ہوں کہ میں نے لٹیں نہیں کاٹی. وہ فوراً اس کی طرف بڑھتا ہے اور وہ جا کے وہاں پہ جو بیلنڈا ہوتی ہیں وہ اپنے بھرپور لک کے ساتھ وہ کارڈز کی گیم جیت رہی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. اور اسی اسنا میں جو ہے وہ بیرن وہاں پہ پہنچتے ہیں اور وہ ان کے ساتھ کارڈز کھیلنا شروع کرتے ہیں. پہلی دفعہ بیلنڈا جیت جاتی ہیں, دوسری دفعہ بیرن جیت جاتا ہے. اسی اسنا میں جو ہے وہ کیا کرتے ہیں, پارٹی انجوائے کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور اسی دوران وہ انجوائے کرتے ہیں کافی ٹوگیدر, اکٹھے بیٹھ کے کافی, اور کافی کی اسمیل سے اسے بعد میں پتہ چلتا ہے کہ دیٹ از اے سائن, بیسیکلی سائن دیا گیا ہے, سمبلزم یوز کی گئی ہے ود ان اے پوئم کہ کافی کے سائن سے وہ کہتا ہے کہ یار میں تو بھول گیا ہوں اپنا مقصد, مجھے تو لٹیں کاٹنی تھی, میں اس کے ساتھ دوستی کر رہا ہوں. وہ کیا کرتا ہے اسی اسنا میں جو ہے اب ہر کوئی پارٹی کر رہا ہے, ناچ گا رہا ہے, تو کیا کرتا ہے جی وہ پہنچ کے آرام سے اس کی وہ خوبصورت سی 2 لٹیں کیا کرتا ہے کینچی سے کاٹ دیتا ہے. اور وہ اتنا خوش ہوتا ہے کہ دیٹ ہی ہیز وشڈ فرام دا گاڈ دیٹ یو میں بی ہیو ود دا لٹ دیٹ ٹائپ ون, اور وہ اتنا خوشی سے چلاتا ہے کہ وہ اپنی خوشی کا اظہار نہیں کر پاتا کہ دیٹ آئی ہیو گاٹن دیٹ پرٹیکولر پیس آف ہیئرس, ٹھیک ہے. اور جیسے وہ کاٹتا ہے وہ خوش ہوتا ہے, اور جو بیلنڈا ہے ان کو پتہ نہیں چلتا, اور وہ اس چلانے کے شور میں ساتھ چلانا شروع کر دیتی ہے. بیسیکلی دیٹ از اے ٹپیکل نیچر آف فیمیل کہ بات کا پتہ نہ ہو پھر بھی رونا چلانا انہوں نے اسٹارٹ کر دیا. بعد میں پتہ چلا کہ دیٹ اس کی وہ ایریل بعد میں بتاتا ہے کہ دیٹ یو ہیو لاسٹ یور لاک. اینی ہاؤ اس کے اسنا میں 3 دفعہ وہ پہلے ٹرائی کرتا ہے کہ وہ جائے اور اس لٹ کو کاٹے, لیکن ایریل جو ہے اس کی توجہ کیا کر دیتا ہے, بھٹکا دیتا ہے ود دا اسپرٹس, مختلف قسم کے اسپرٹ سے اس کی توجہ چینج کرتا ہے اور وہ اس لٹ کو نہیں کاٹ پاتا. اینی ہاؤ اب یہیں پہ بتایا جاتا ہے کہ وہ رونا چلانا شروع کر دیتی ہے کہ دیٹ آئی ہیو لاسٹ مائی دیٹ لاک, اور اسی کے ساتھ یہ کینٹو جو ہے وہ بھی اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اور کینٹو 4 ہم سٹارٹ کرتے ہیں. اس کے اندر بتایا گیا ہے, اس کے اندر ایک اور کریکٹرز کو 2 کریکٹرز کو انٹروڈیوس کیا گیا ہے. تھیلیسٹرس فیمیل کریکٹر از دیئر, اینڈ سر پلوم
تھیلسٹرس اینڈ سر پلوم، یہ دو کریکٹر اور ایک میل اور ایک فیمیل کریکٹر کو انٹروڈیوس کیا گیا. جب یہ لٹیں کٹ جاتی ہیں تو یہ تھیلسٹرس جو ہے یہ جاتی ہے بیرن کے پاس اور کہتی ہے کہ دیٹ یو میں ریٹرن دیٹ پرٹیکولر لاک. اب یہاں پہ ایک اور سوال بھی اٹھتا ہے کہ جو ہے وہ خوبصورت بال وہ تو جب تھے ساتھ تو تب خوبصورت تھے نا. ناؤ دا کوشچن از دیئر کہ جب وہ کٹ گئے نہ ان میں کوئی جان ہے نہ ان کی کوئی ورتھ ہے. آن دا ادر ہینڈ ایک بندہ کہہ رہا ہے کہ میرے لیے یہ سب کچھ ہیں, آئی ہیو گاٹن مائی وش, آئی ہیو ڈن ود اٹ. آن دا ادر ہینڈ ایک بندہ جو ہے وہ رو رہا ہے, وہ اس کے اوپر ماتم کر رہا ہے کہ دیٹ آئی ہیو لاسٹ ایوری تھنگ. اور وہ پھر وہاں پہ جو ہے تھیلسٹرس اس کے پاس جاتی ہیں, وہ کہتی ہیں کہ رونے کی ضرورت نہیں ہے, کیا ہو گیا اگر آپ سے ایک چیز چلی بھی گئی. وہ پھر ریکویسٹ کرتی ہے سر پلوم سے کہ دیٹ یو, یہ ان کے بیرن کے دوست ہوتے ہیں, ان کے پاس جاتی ہیں, کہتی ہیں کہ دیٹ یو میں ریٹرن دیٹ سارٹ آف. وہ بھی جاتے ہیں لیکن وہ کہتے ہیں کہ نہیں, آئی ہیو گاٹن مائی وش, ناؤ آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو ریٹرن. اینی ہاؤ کینٹو 4 میں یہی ڈسکشن دکھائی جاتی ہے کہ کس طرح وہ ایک دوسرے کو اپروچ کرتے ہیں, ایک کریکٹر سے دوسرے کی طرف, دوسرے سے تیسرے کی طرف, کہ یہ کسی نہ کسی طرح یہ جو لاک ہیں یہ کیا ہو جائیں, واپس ہو جائیں, لیکن وہ واپس نہیں کی جاتی. اور اسی کے ساتھ کینٹو 4 جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. کینٹو 5 میں دکھایا گیا ہے کہ جس کی ہم نے بات کی تھی اور میں نے آپ سے کہا بھی تھا کہ فیمیل جیلسی از دیئر. اب یہاں پہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں کہ جہاں پہ فیمیل جیلسی پائی جاتی ہے وہیں پہ اب ویری ارلی میں نے آپ کو بتایا کلیریسا نے ہی کیا دی تھی, کینچی دی تھی. اب کلیریسا ہی کیا کرتی ہے, وہاں پہ کھڑے ہو کے نا سب کو نیچے بٹھا کے وہ اسپیچ شروع کر دیتی ہے کہ وائی آر یو ویپنگ. آن دا ادر ہینڈ بیسیکلی دیٹ از اے ہیپوکریٹک سچویشن ان آور سوسائٹی, اٹ آلسو ایگزسٹ ہیں. ایک طرف سے ماسی کی بیٹیوں کو لڑا دیا, دوسری طرف سے واٹس ایپ پہ کہا اسی تیرے نال ہیں, پاویں ایک ادھا بندہ بھی مر جائے کوئی گل نہیں. دیٹ از سم سارٹ آف ہیپوکریٹک سوسائٹی کہ وہ ایک طرف اس کو کیا دے رہی ہے, لاک دے رہی ہے, اس کو ریپ دے رہی ہے, وہ کہہ رہی ہے کہ دیٹ یو ہیو ٹو کٹ. آن دا ادر ہینڈ وہ کھڑی ہو جاتی ہے اسپیچز, اور دا ریپ آف دا لاک میں کلیریسا کی اسپیچز کا ایک پورا پارٹ ہے, ایک پورا اس بک کے اندر نا پوری اسپیچز ہیں جو اس نے ڈیلیور کی ہیں ود دا آڈینس, وہ لفظ بائی لفظ اس کے اندر ہیں. اگر آپ کے پاس بک, اگر آپ توفیق آپ کو ہو آپ لیں اور اس کو ضرور پڑھیے گا کہ اس نے کون کون سے الفاظ اس کے اندر استعمال کیے ہیں. کلیریسا کی اسپیچز بہت مشہور ہیں, بعض اوقات پوچھی بھی جاتی ہیں اور آپ کے مڈ کے ایگزام میں پوچھی بھی جا سکتی ہیں. کیپ ان یور مائنڈ. اینی ہاؤ دوبارہ کیا ہوتا ہے جی, وہ اس کو کہتا ہے کہ وہ ان کی اسپیچز شروع ہو جاتی ہیں کلیریسا کی. وہ کہتی ہے کہ اگر فیمیل کے جسم سے ایک خوبصورت چیز کٹ گئی ہے تو کوئی بڑی بات نہیں ہے, تم رونا دھونا بند کرو, یہ سارا عارضی ہے رونا تمہارا, یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے, بالوں کی لٹیں تھی تم اتنا کیوں رو رہی ہو. اینی ہاؤ جب وہ ہیپوکریٹک سٹیٹمنٹس دیتی ہے تو کوئی بھی اس کی بات کی طرف توجہ نہیں دیتا, لوگ اس کی بات کے اوپر کسی طرح کی بھی جو ہے وہ توجہ نہیں دیتے. اسی اثناء میں جو ہے بیلنڈا کو جو ہے وہ غصہ آتا ہے, وہ چلاتی ہے اور وہ جا کے جو ہے کوشش کرتی ہے کہ وہ نقصان پہنچائے بیرن کو, اور بیرن کہتا ہے کہ جب تک میری جان میں جان ہے میں یہ واپس نہیں دے سکتا. جیسے آپ کہتے ہو آئی لو یو ٹل مائی لاسٹ بریتھ ہیں, دیٹ از سم سارٹ آف, وہ کہتا ہے کہ ناٹ آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو ریپیٹ اینڈ نہیں میں یہ واپس نہیں دینے والا, کبھی بھی میں نہیں دینے والا. اینی ہاؤ وہ وہاں پہ پہنچتی ہیں, وہ ان کے اوپر اٹیک کرتی ہیں, اور جیسے ہی وہ اٹیک کرتی ہیں وہ سب سے پہلے اس کے نوز کے اوپر اٹیک کرتی ہیں اور اس کو نوچنے کی کوشش کرتی ہے کہ دیٹ یو ہیو ڈسٹرائڈ مائی لاک. اور اسی اثناء میں لڑائی میں جو ہے وہ اس سے کیا گر جاتی ہے, لاک گر جاتی ہے, اور سارے لوگ اس کو ڈھونڈنے لگتے ہیں لیکن وہ ان کو لاک نہیں ملتی, اور الیگزینڈر پوپ نے ہمیں نظم لکھ چڑی ہیں. سو اینی ہاؤ ایٹ دی اینڈ بتایا جاتا ہے الیگزینڈر پوپ جو ہیں وہ بتاتے ہیں کہ یہ جو لاک ہے انہوں نے اس کو لنک کیا ہے ایک کنگ تھے ان کی مسز کے ساتھ, بیرینائس لاک کے ساتھ. وہ کہتے ہیں ان کی بھی لاک جو تھی نا وہ بھی جنت میں چلی گئی, اور سیم از دا کیس ود دا ریپ آف دا لاک, وہ بھی کہاں چلی گئی ہیں, ہیون میں چلی گئی ہیں. وہ اب یہاں پہ موجود نہیں ہے کیونکہ وہ بہت ہی خوبصورت لڑکی کی لاک تھی, اس لیے اس کی اس اسپیس کے اوپر کوئی جگہ نہیں ہے. اور وہ بتاتا ہے کہ یہ وہ ایک ٹوٹا ہوا تارا ہے جو کہاں چمک رہا ہے, لندن اور انگلینڈ کے آسمانوں پہ چمک رہا ہے, اور لندن اور انگلینڈ میں رہنے والے لوگ اس کو بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ اس کا کیا کر رہے ہیں, نظارہ کر رہے ہیں. دیٹس